صلي على رسوله الكريم. جمعة المبارک مطابق ہے 29 سپتمبر 2023 ربیع الاول کی 12ویں تاریخ جو ہمارے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد عربی کے تشریف آوری اور جشن آمد رسول کی مناسبت سے منائی جا رہی ہے. میں اس موقع پہ اپنی طرف سے اور جموں کشمیر مسلم فیصلہ بورڈ کی طرف سے آپ سب کو ہدیہ تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں. یہ ایک شاندار دور کا آغاز ہے. آپ کی تشریف آوری سے دنیا کی ساری برائیاں جو عروج پر تھی یکسر اختتام پذیر ہوئی. آپ نے امن امان، صلح و شانتی، صالح صحت مند نظام حیات اور اعلیٰ اخلاقی قدروں کی آبیاری فرمائی اور اس کو آگے بڑھایا. کسی بھی جنگ کی از خود شروعات نہیں کی، بلکہ جب بھی کوئی جنگ لڑی وہ حفاظت خود کے طور پہ لڑی گئی. تاریخ گواہ ہے کہ وہ جنگ مدافعانہ تھی، جارحانہ کبھی بھی کسی بھی صورت میں نہیں تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ خوف و دہشت کو بڑھایا اور نہ ہی دہشت گردی کی حمایت فرمائی. حق تو یہ ہے کہ آپ کی ذات پاک سے انسانوں کی ذات ہی نہیں بلکہ درند و پرند، حیوانات و جمادات رحمت بن کر ان سے فیضیاب ہوئے، بلکہ امن و سلامتی کی زندگی پائی. اور آج کل جو مکروہ پروپیگنڈا اسلام اور مسلمانوں بلکہ تمام عالم اسلام کے خلاف کیا جا رہا ہے، اس سے مقصود اسلام کی شاندار تاریخ کو مسخ کرنا ہے. تاریخ گواہ ہے کہ سامراجی قوتوں نے ہی دہشت گردی کی شروعات کی. انہوں نے قوموں کی قوم ان کی وجہ سے قوموں کی قومیں تباہ ہوئی اور اپنے ناپاک ارادوں سے ان کو پلٹ کر کے رکھ دیا. میں تمام لوگوں کو آخر میں ہدیہ تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں اور تمام عالم انسانیت کی بقا اور کامرانی اور کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسول اللہ، والسلام علیکم.